مرکز سنی دعوت اسلامی موتی مسجد دلی دروازہ میں، جہاں پر سنی دعوت اسلامی کا ہفتہ واری مرکزی اجتماع ہوا کرتا ہے. انشاءاللہ آثار مبارک کے فضائل و برکات پر بھی بیان بھی ہوگا، اور اجتماع کے بعد انشاءاللہ موئے مبارک کی زیارت کا بھی انشاءاللہ اہتمام کروایا گیا ہے. آپ تمامی حضرات کل مرکز سنی دعوت اسلامی موتی مسجد کے اجتماع میں شرکت فرما کر موئے مبارک کی زیارت کے شرف سے مشرف ہوں.